بسم الله الرحمن الرحيم. بات کرتے ہیں خواب کے اندر پیشاب کی تعبیر کے حوالے سے. اس خواب کی کئی قسمیں ہیں, جیسا کہ خواب کے اندر پیشاب کرنا, مرد کا کرنا, عورت کا کرنا, گھر میں کرنا, باہر کرنا, واش روم میں کرنا, بچوں کا کرنا, کپڑوں میں کرنا وغیرہ. آج کی اس ویڈیو میں ہم آپ کو 30 تعبیریں بتائیں گے جو کہ پیشاب کے ریلیٹڈ ہیں. بہت سے لوگوں نے سوال بھی کیا, اس کی تعبیر پہلے موجود بھی تھی لیکن اکثر خواب اس طرح کے تھے کہ اس پر دوبارہ ویڈیو بنانی پڑی. چلیے ویڈیو شروع کرتے ہیں. خواب کے اندر پیشاب کرنا, یہ رنج و غم دور ہونے, سختیوں سے نجات پانے, مال خرچ کرنے اور اولاد کو راحت ملنے کی نشانی ہے. خواب کے اندر پیشاب عورت کو کرتے دیکھنا, اگر عورت کو پیشاب کرتا دیکھے تو عورت کی خواہش کرنے رنج و غم سے نجات پانے کی دلیل ہے, اور زیادہ شہوت ہونے اور راضی ہمصحبت ہونے کی بھی دلیل ہے. خواب کے اندر پیشاب مرد کو کرتے دیکھنا, اگر یہ خواب عورت دیکھے تو مرد کی خواہش کرنے کی دلیل ہے, ورنہ مال خرچ کرنے اور قرض ادا ہونے کی دلیل ہے. خواب کے اندر پیشاب بچوں کو کرتے دیکھنا, یہ مال و دولت ملنے یا اولاد ملنے کی دلیل ہے. خواب کے اندر پیشاب واش روم میں کرتے دیکھنا, اگر صاحب خواب بیمار ہے تو شفا پانے, قرض دار ہے تو قرض ادا ہونے, قیدی ہے تو رہا ہونے اور خوشیاں ملنے کی دلیل ہے. خواب کے اندر پیشاب کسی نامعلوم جگہ پر کرنا, یہ فائدہ اٹھانے اور رنج و غم دور ہونے کی نشانی ہے. خواب کے اندر پیشاب معلوم جگہ پر کرنا, یہ قرض سے نجات پانے اور خوشی ملنے کی دلیل ہے. خواب کے اندر پیشاب کا بار بار کرنا یا کثرت سے کرنا, یہ پریشانیوں سے نجات پانے اور مال و دولت کثیر ہونے کی دلیل ہے. خواب کے اندر پیشاب کا نہ آتا دیکھنا, یہ رنج و غم اٹھانے کی دلیل ہے. اگر کوئی انسان خواب کے اندر یہ دیکھے کہ وہ اپنے کاروبار کی جگہ پر پیشاب کرتا ہے تو یہ نقصان اٹھانے کی دلیل ہے. خواب کے اندر پیشاب محراب میں کرتے دیکھنا, یہ صاحب خواب کا لڑکا, بادشاہ, حاکم یا سردار ہونے مگر خود گمراہ ہو جانے کی دلیل ہے. خواب کے اندر پیشاب اپنے آپ کو کرتے دیکھنا, یہ مال و دولت ملنے اور رنج و غم دور ہونے کی علامت ہے. اگر پیشاب سے دھواں اٹھتا دیکھے جس سے دنیا میں تاریکی پیدا ہو تو بادشاہ ہونے کی علامت ہے. خواب کے اندر اپنے پیشاب کو روک لینا, یہ میاں بیوی میں تنازع یا غصہ کرنے کی دلیل ہے. خواب کے اندر کسی آدمی پر پیشاب کرتے دیکھنا, یہ رسوا ہونے اور رنج و غم اٹھانے کی دلیل ہے. خواب کے اندر پیشاب خون کا کرتے دیکھنا, یہ روزگار یا کاروبار میں زبردست خرابی پیدا ہونے کی, یا حاملہ ہے تو پیٹ کا بچہ مرنے کی دلیل ہے, یا تکلیف سے بچہ پیدا ہونے کی علامت ہے. خواب کے اندر پیشاب کسی نامناسب جگہ پر کرتے دیکھنا, یہ قرض دار ہونے یا غمگین ہونے کی نشانی ہے. خواب کے اندر پیشاب کو پیتا دیکھنا, یہ حرام مال کھانے کی دلیل ہے. خواب کے اندر پیشاب کا ایسی جگہ کرتے دیکھنا جہاں لوگ برا محسوس نہ کریں تو یہ غم دور ہونے, خوشی پانے اور قرض سے نجات ملنے کی دلیل ہے. اگر کوئی انسان پیشاب کو ایسی جگہ پر کرے جہاں لوگ برا محسوس کریں تو قرض دار ہونے, غم میں مبتلا ہونے اور دکھ پانے کی دلیل ہے. خواب کے اندر پیشاب کا آنا مگر پیشاب کرنے کی جگہ نہ ملنا, یہ گھبراہٹ پیدا ہونے اور پریشانی اٹھانے کی دلیل ہے. خواب کے اندر پیشاب کسی دوسرے کے گھر کرتا دیکھنا, یہ رنج و غم اٹھانے اور مقروض ہونے کی نشانی ہے. خواب کے اندر پیشاب اپنے گھر کرتا دیکھنا, یہ خوشحالی پانے اور قرض ادا ہونے کی دلیل ہے. خواب کے اندر پیشاب مسجد میں کرتے دیکھنا, اگر صفحے وغیرہ خراب دیکھے تو گمراہ ہونے کی دلیل ہے. خواب کے اندر پیشاب کپڑے پر کرتا دیکھنا, یہ برائی کرنے اور گناہ کرنے کی دلیل ہے. خواب کے اندر پیشاب سرخ رنگ کا کرتے دیکھنا, اگر یہ خواب حاملہ عورت دیکھے تو پیٹ کا بچہ مرنے, ورنہ رنج و غم کی دلیل ہے, یا بچے کی پیدائش کے وقت تکلیف اٹھانے کی علامت ہے. خواب کے اندر پیشاب سختی سے یا تکلیف سے کرتا دیکھنا, یہ رزق زیادہ ملنے, قرض دار ہے تو قرضہ ادا ہونے کی دلیل ہے. اگر صاحب خواب مالدار ہے تو تکلیف کے مطابق نقصان ہونے یا زوال آنے کی علامت ہے. اگر انسان خواب کے اندر پیشاب بچے کو اپنے کپڑوں پر کرتا دیکھے, اگر بچے نے صاحب خواب کے کپڑوں پر پیشاب کیا تو مال و دولت ملنے, گناہوں سے بچنے اور رنج و غم دور ہونے یا اولاد پیدا ہونے کی دلیل ہے. خواب کے اندر بچی کو پیشاب کرتے دیکھنا, یہ اللہ کی رحمت نازل ہونے, سختیوں سے نجات ملنے اور دکھ درد دور ہونے کی علامت ہے. خواب کے اندر پیشاب بچے کو کرتا دیکھنا, یہ رنج و غم دور ہونے, مال و دولت ملنے کی دلیل ہے.
अगर आपका ख्वाब इससे कुछ मुख्तलिफ है और आप उसकी ताबीर जानना चाहते हैं तो आप इस वीडियो के नीचे कमेंट कीजिए या हमारे व्हाट्सएप नंबर पर मैसेज कीजिए। व्हाट्सएप नंबर स्क्रीन पर शो हो रहा होगा, आपको आपके ख्वाब की ताबीर के हवाले से मुकम्मल तौर पर आगाह कर दिया जाएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, दुआओं में याद रखिएगा। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।